बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अला खातमिन नबिय्यीन व अला आलिहि व सहबिही अजमाइन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मुझे कल बच्चों ने बताया कि जी आपका नाम जो है वो ट्रेंड कर रहा है। मैंने कहा कहाँ पे कर रहा है, तो उन्होंने कहा कि आपका नाम ट्रेंड कर रहा है ट्विटर के ऊपर भी और यूट्यूब के ऊपर भी। तो मैं ढूंढना शुरू हुआ कि यार हमारा नाम कैसे ट्रेंड कर सकता है, हम तो गरीब से माथड़े से लोग हैं। तो पता चला कि जनाब इस वक्त पीटीएम जो है पश्तून तहफ़्फ़ुज़ मूवमेंट, साबका महसूद तहफ़्फ़ुज़ मूवमेंट, उन्होंने खाकसार को याद किया हुआ है और हमारे ऊपर इंतहाई आला किस्म का तबर्रा हो रहा है, वो भी पश्तों के अंदर। तो पश्तो हमें समझ नहीं आती, ठीक है, और जो है इसलिए हमने कान लपेट लिए कि ठीक है जो आप बक बक कर रहे हैं करते रहिए। लेकिन उसका नतीजा है आपका बहुत शुक्रिया, तारीख में पहली मरतबा हमारा नाम भी ट्रेंडिंग में आया और हम भी ट्रेंडिंग में चले गए, ठीक है। मैंने कहा मिलाद शुरू करने से पहले मैं ये आपसे अर्ज, अच्छा एक खबर आई है जी, मैं चाह रहा हूँ कि वो खबर जो है वो आपके जो है चूँकि वो मुख्तलिफ ज़राए से आई है तो उसको आपकी खिदमत के अंदर बयान कर दिया जाए। खबर जी ताहिर खान साहब ने दी है। ताहिर खान साहब डॉन से वाबस्ता हैं, पाकिस्तान के सीनियर सहाफ़ियों में आपका शुमार होता है, डॉन न्यूज़ टीवी से, और वहाँ पे तबसरा फरोशी भी करते हैं। बड़े दिन हो गए मैंने नहीं देखा, अब पता नहीं अब मौजूद हैं कि नहीं है। लेकिन अफ़गान अमूर के ऊपर आपका अबूर बहुत ज़्यादा है, पश्तो भी आपको आती है, पख्तून भी हैं, तो इसलिए इनके पार जो है वो राब्ते बड़े ठीक रहते हैं। इन्होंने एक तहरीर लिखी है, मैं चाह रहा हूँ कि वो तहरीर आपकी खिदमत में पेश कर दूँ। उन्होंने लिखा है कि कई अहम अफ़गान शख्सियात और सहाफ़ियों ने सोशल मीडिया पर ईरान अफ़गानिस्तान सरहद पर पेश आने वाले फायरिंग के वाक़े का जिक्र करते हुए कहा है कि ईरानी फ़ौज ने एक सरहदी इलाके में बड़ी तादाद में अफ़गान बशिंदों का कत्लेआम किया है। अफ़गानिस्तान में रहने वाले एक सीनियर सहाफ़ी बिलाल सरवरी, जो कि गुज़िश्ता हुकूमत में भी सहाफ़त करते थे और जो अमरीकी एजेंट सहाफ़ी वहाँ से भागे हैं, उनकी तरह उन्होंने अपना मुल्क नहीं छोड़ा। इसके बायस बिलाल सरवरी साहब और अपना एक न्यूट्रल पोस्चर भी बरकरार रखते हैं। मैं बिलाल सरवरी साहब के पाकिस्तान और पाकिस्तान की फ़ौज के बारे में जो ख़यालात हैं, उनके बावजूद कि उनकी पेशा वराना जो कमिटमेंट है अपने मुल्क के साथ और अपने पेशे के साथ, उसका एहतराम। तो बिलाल सरवरी साहब जो हैं वो लिखते हैं कि 250 से 300 तक अफ़गान जो हैं वो कलकान सीस्तान बलोचिस्तान, यानी जो ईरान का बलोचिस्तान है उसको वो सीस्तान कहते हैं, बल्कि आप ईरानियों के सामने अगर उनके बलोचिस्तान को बलोचिस्तान कह दें तो गुस्सा कर जाएंगे, माइंड कर। तो वो कलकान का इलाका है, बॉर्डर का एरिया है सीस्तान का, जो कि दरअसल बलोचिस्तान है, जो कि पाकिस्तान से मुंसलिक है, यानी चागी से थोड़ा सा परली साइड पे है। नक्शा दिखा दें, चागी से थोड़ा सा परली साइड के ऊपर। तो वहां पर जनाब सरहद पर कार्रवाई में रॉकेट्स भी इस्तेमाल किए गए हैं। एक ईरानी इंसानी हकूक की तंजीम हल-वश ने ये खबर दी कि अफ़गान बशिंदे को सरहद पार करने की कोशिश के वक्त फायरिंग का सामना करना पड़ा। अब देखिए मसला ये है कि जब से फ़लस्तीन का क़ज़िया हुआ है और फ़लस्तीनियों ने गज़ा और वेस्ट बैंक के इर्द गिर्द बनाई गई दीवारों को तोड़कर इसराइल के ऊपर हमला किया, तो उस वक्त बहुत सारे इलाकाई अमूर के माहिरीन का ये ख्याल था कि ये जो आपने 45 लाख अफ़गानी इधर बैठा रखे हैं, ये जो परली तरफ भूखे मर रहे हैं, ये इनके लिए तो बहुत बड़ी इंस्पायरेशन पैदा हो गई है। वो भी किसी दिन आपके ये तमाम मकामात कुचलते हुए आएंगे और आते हैं। वैसे बाय द वे मैं उसके ऊपर बाद में बात करता हूँ। तो उसका एक छोटा सा सीन नज़र आया है, पाकिस्तान में भी आते रहते हैं, ईरान में भी उन्होंने जाने की कोशिश की। अब आगे चलते हैं। साबिक
افغان وزیر خارجہ حنیف اتمار صاحب جو ہیں، انہوں نے اتمر لکھا ہے لیکن حنیف اتمر صاحب جو ہیں یہ پچھلی حکومت کے اندر وزیر رہے تھے، یہ اشرف غنی کی حکومت کے اندر. اور سابق سفیر ملا ضعیف یہ طالبان کے پاکستان کے اندر سفیر تھے جن کو مشرف صاحب نے پیسے لے کے امریکیوں کو بھیجا تھا. وہ امریکی جو آج کل ملا ہیبت اللہ اخوندزادہ کے اتحادی ہوتے، ان امریکیوں کی بات ہے. تو عبدالسلام ضعیف صاحب مطلب فطرت کیا کیا نظارے دکھاتی ہے، ٹھیک ہے، کس طرح پوزیشنیں بدلتی ہیں زندگی کی. جو کل کے دوست ہوتے ہیں وہ آج کے دشمن ٹھہرتے ہیں، اور جو کل کے دشمن تھے وہ آج کے دوست ہو جاتے ہیں، پکے ٹیٹ دوست ہوتے ہیں. کہتے ہیں ڈالراں دی کمی کوئی نہیں. مطلب ہمارے ایک دوست نے کہا کہ آپ کو پتا ہے اس وقت افغانستان کو آف دی ریکارڈ امریکہ سے کتنی فنڈنگ ہو رہی ہے؟ میں نے کہا کہ نہیں. انہوں نے کہا 1.3 بلین ڈالر، 1 ارب 30 کروڑ ڈالر ماہانہ. میرا تو کان تو وہی نکل گیا. میں اگر نہیں یار ایڈی وڈی نہ چھاڑ. اس نے کہا نہیں آپ چیک کر لیجئے گا، لیکن دونوں سائڈیں یہ پیسے کس کی جیب میں جا رہے ہیں مجھے نہیں پتا، ہمیں نہیں پتا. امریکہ کے جو ہیں فنڈز ان سے آ رہے ہیں. اچھا میں نے کہا پھر خرچ کیسے ہو رہے ہیں؟ ظاہر ہے کہ امریکن اگر افغانستان کو دیں گے تو ان کا تو سسٹم ٹرانسپیرنٹ ہے. انہوں نے کہا نہیں، وہاں پہ جو این جی اوز کام کر رہی ہیں ان کے ذریعے پیسہ آ رہا ہے اور وہ خرچ کرتی ہوئی پائی جا رہی ہیں. اب اگر 1.3 بلین ڈالر کا مطلب سالانہ 15 ارب، سال کا 15 ارب ڈالر ہی ہوا نا، تو یہ سودا اس سے بہت سستا ہے جہاں وہ اپنی فوجیں رکھ کے دنیا بھر کی لانتیں بھی قبول فرما رہے تھے امریکنز، اس سے سودا سستا ہو گیا نا. میں نے کہا تو یہ جو اکاؤنٹنگ ایرر کی بات ہوئی، کہتا نہیں یہ تو براہ راست گورنمنٹ کو دینے پڑ گئے تھے امریکنز کو، تو انہوں نے اکاؤنٹنگ ایرر قرار دے دیا. لیکن انہوں نے کہا یہ پڑھی لکھی بات ہے، اور انہوں نے مجھ سے وعدہ کیا کہ وہ مجھے ڈاکومنٹس بھی فراہم کر دیں گے کہ اس وقت افغانستان میں جو امریکن این جی اوز ہیں، جی ہاں اس وقت بھی موجود ہے، جو افغانستان میں امریکی این جی اوز ہیں ان کو 1.3 بلین ڈالر کے فنڈز جاتے ہیں. اور جیسے ہی وہ ہمارے ساتھ ڈاکومنٹ شیئر کریں گے وہ بھی ان کی این جی اوز کی ایکٹیویٹی، مطلب این جی اوز کی اوور آل ایکٹیویٹیز کی کوئی رپورٹ ہے اس کے اندر مینشن ہوا ہے. ان کو 1.3 بلین ڈالر ماہانہ ملتے ہیں، یعنی کہ تقریباً آپ سمجھ لیں کہ کچھ 14-14.5 ارب ڈالر سالانہ. تو خیر جناب آگے چلتے ہیں. سابق سفیر ملا ضعیف صاحب، سابق گورنر ضیاء الحق امرخی اور حلیم فدائی، یہ دو ہیں جی سابق گورنر. انہوں نے مذمت کرتے ہوئے کہا ہے کہ ایرانی فوج کی کارروائی دینی مشترکات یعنی کہ مشترکہ مذہب ہونے کی وجہ سے اور دو طرفہ اور ہمسائیگی کے اصولوں کے خلاف ہے. ملا ضعیف نے حکومت سے مطالبہ کیا کہ اس واقعے کی تحقیقات کی جائے جس کو ایرانیوں نے وحشیانہ اور انسانیت کے خلاف عمل قرار دیا، جس کو انہوں نے یعنی کہ اس ملا ضعیف نے وحشیانہ اور انسانیت کے خلاف عمل قرار دیا. افغانستان یونائٹڈ فرنٹ نامی تنظیم کے سربراہ سید سمی سادات نے بھی 300 افغانوں کے قتل کی بات کی ہے. امریکہ میں موجود افغان نیاد پروفیسر ڈاکٹر عبید اللہ برہانی نے لکھا ہے کہ 260 افراد کا قتل اسلامی اقدار کے خلاف ایک منافقانہ عمل ہے، یعنی منافقانہ عمل ہے. سابق گورنر امر خیل نے اس واقعہ کو قتل عام اور ناقابل معافی جرم قرار دیا ہے. یعنی طاہر صاحب نے مختلف لوگوں کی سوشل میڈیا پوسٹ لکھ کے تو یہ تحریر یا خبر بنائی ہے. افغان اور ایرانی حکام اس وقت تک اس معاملے پر کوئی بیان جاری نہیں کر رہے. ایرانی اور افغان حکومت کا اس وقت تک کوئی موقف سامنے نہیں آیا، وہ خاموش. اب یہ جو اس وقت ہوا ہے، دیکھیے ابھی ہمیں اس واقعے کی مکمل تفصیلات جاننا ہے. ابھی پچھلے دنوں وہ کیا ہے جی، وہ اپر دیر کہ کیا علاقہ ہے، وہاں پہ یہ اپنے پورے خاندانوں سمیت جو ہے انہوں نے وہ تار کاٹی جو پاکستان نے افغانستان کے بارڈر پہ لگائی ہوئی ہے، اور خواتین اور بچوں کی آڑ لے کر پاکستان کے اندر گھسے
اور پاکستان کے اندر سرحد سے ملحقہ جنگلات کے اندر گم ہونے کی کوشش کی. فوج نے ان کے خلاف کمانڈوز بھیج کے آپریشن کیا اور ان میں سے جو لوگ واپس نہیں جانا چاہتے تھے ان کا علاج کیا اور جو لوگ واپس بھاگنا چاہتے تھے ان کو بھاگنے دیا. تو یہ ہوگا، افغانستان سے لوگ اسی طرح چڑھائی کریں گے، ٹھیک ہے، اور ان کے پاس کوئی جواز نہیں ہے اس سرزمین پہ چڑھائی کرنے کا. فلسطینیوں کے پاس ویلڈ اور قانونی، آئینی، اخلاقی ہر قسم کا جواز ہے. وہ سرزمین ان کی تھی جن کے اوپر جا کے انہوں نے یہ چڑھائی کی تھی. یہ سرزمین ان کی نہیں رہی کبھی، بس اتنا سا فرق. بہرحال اگر یہ ہوا ہے واقعہ اور اگر اس کی تصدیق ہو جاتی ہے تو ہم بھی اس کی مذمت کرنے والوں کے اندر شامل ہوں گے اور ساتھ میں افغانوں کو پوچھیں گے کہ ہونر عام. اب تک کے لیے اتنا ہی. اگلے ولاگ کے اندر پھر حاضری ہوگی. اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو آسانیاں عطا کرے اور آسانیاں خلق خدا میں تقسیم کرنے کی توفیق عطا کرے.